الأنبياء وعلى آله وصحبه ومن بهديه مهتدى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. صدق الله العظيم. قائدین کرام، زعماء قوم، حضرات علماء کرام، جمعیت طلباء اسلام کے نوجوانوں، ہمارے سپوتوں، آج کی اس کامیاب مفتی محمود کانفرنس کے انعقاد پر میں جمعیت طلباء اسلام کی قیادت اور ذمہ داران کو اور کارکنوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ کس طرح آپ نے اپنے جذبے، اپنی جدوجہد کے ساتھ اپنے اسلاف کو اور اپنے اکابرین کو زندہ جاوید بنا دیا ہے. میرے محترم دوستو، میں جناب وزیر اعظم پاکستان کا بھی شکر گزار ہوں، جناب رضا ربانی صاحب کا بھی، جناب سلیم صافی صاحب کا، برادر محترم شاہ اویس نورانی صاحب کا، اور جناب میر حیدر خان ہوتی صاحب، جناب سلمان گیلانی صاحب، جناب سعید یوسف صاحب، اور تمام اپنے رفقائے کار جنہوں نے آج اس اسٹیج پر اس کانفرنس کو رونق بخشی ہے، میں دل کی گہرائیوں سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہمارے ساتھ گزارے ہوئے ان چند لمحات کو اپنے دربار میں قبول فرمائے اور اسے ہماری زندگیوں کی خیر کا باعث بنائے اور اخروی نجات کا ذریعہ بنائے. میرے محترم دوستو، جیسا کہ میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، حضرت مفتی صاحب رحمہ اللہ کی حیات مبارکہ پر بحث کرنے سے پہلے ضروری ہے کہ اس تاریخ کو پڑھا جائے، اس تاریخ اور ماضی کا تذکرہ کیا جائے جس کے وہ وارث اور امین بنے. جمعیت طلباء اسلام کے نوجوانوں کو حضرت مفتی صاحب رحمہ اللہ اور ان کے اسلاف و اکابر اور جمعیت علماء اسلام
کے نظریے سیاست کو اور جمعیت علماء اسلام کے منہج سیاست کو سمجھنا ہوگا. نظریہ سیاست ہو یا منہج سیاست، یہ اپنے اندر ایک وسیع مفہوم رکھتا ہے، وسیع معنی رکھتا ہے، اور ہم نے سیاست کو کس چیز کا نام رکھ دیا ہے. سیاست مفادات حاصل کرنے اور اقتدار تک رسائی کے لیے چالاکیوں کا نام نہیں ہے. سیاست ایک مقدس وظیفہ ہے اور یہ انبیاء کرام کا وظیفہ ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کانت بنو اسرائیل تسوسهم الانبیاء کلما ہلك نبی خلفه آخر ولا نبی بعدی وسيكون بعدی خلفاء فيكثرون. بنی اسرائیل کی سیاست انبیاء کیا کرتے تھے. ایک پیغمبر جاتا تھا تو دوسرا سیاسی ذمہ داریاں سنبھالتا تھا، اور اب میں آخری پیغمبر ہوں اور انسانوں اور انسانی معاشرے کا سیاسی انتظام و انسرام اب میرے ہاتھ میں ہوگا، اور میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. البتہ میرے نائبین آئیں گے، بڑی تعداد میں آئیں گے، لیکن نبوت میرے اوپر تمام ہو گئی. میرے نوجوانوں، ہمارے ہاں عام طور پر جب ختم نبوت کے نام سے اجتماع ہوتا ہے، کوئی سیمینار ہوتا ہے، کوئی کانفرنس ہوتی ہے، تو ہم کہتے ہیں یہ ہمارا اجتماعی مسئلہ ہے، امت مسلمہ کا مشترکہ مسئلہ ہے، سیاست سے بالاتر مسئلہ ہے، خالصتاً مذہبی مسئلہ ہے. یہ کیا سوچ ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اپنی ختم نبوت کو سیاست کی ذیل میں ذکر کیا ہے، اور ہم آپ کی اتنی بلند منصب اور بلند مقام کو سیاست سے بالا تر قرار دیتے ہیں. تو پہلے تو سیاست کو ہی سمجھ لو. تو اس لحاظ سے ہمارے اکابر علماء شریعت، انہوں نے اپنی سیاست، سیاست کے اصول، سیاسی نظام، سیاسی رویے، سیاسی منصب، سیاسی منہج، اس کو تو قرآن و سنت کی روشنی میں طے کیا ہے. یاد رکھیں، انسان کو شریعت کی رہنمائی کی ضرورت ہے، انفرادی زندگی میں بھی اور اجتماعی زندگی میں بھی، مملکتی زندگی میں بھی، ملی زندگی میں بھی، قومی زندگی میں بھی شریعت کی رہنمائی کی ضرورت ہے.
لیکن ایک انفرادی مسئلے میں تو فرد عالم کی رائے حجت ہو سکتی ہے، آپ نماز پڑھ رہے ہیں، نماز میں بھول چوک ہو گئی، روزے میں بھول چوک ہو گئی، زکات کا مسئلہ پیش ہو گیا، نکاح طلاق کا مسئلہ کسی کا پیش ہو گیا، میراث کا مسئلہ پیش ہو گیا، تو آپ جلدی سے مدرسے میں جاتے ہیں، دارالافتاء میں مفتی صاحب سے رجوع کرتے ہیں کہ جی مجھے یہ مسئلہ درپیش ہوا ہے، وہ آپ کو مسئلہ بتاتا ہے اور آپ اس پر عمل کرتے ہیں، ایک فرد عالم کی رائے آپ کی رہنمائی کے لیے کافی. لیکن جب مملکت کا سوال ہوگا، قومی اور ملی زندگی کا سوال ہوگا، تو پھر اس کے لیے ایک فرد عالم کی رائے حجت نہیں ہے، اس کے لیے علماء کی جماعت چاہیے، اس کے لیے شورائیت چاہیے، شورائی نظام چاہیے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جب خلافت کے معاملات میں مجھے کوئی نیا مسئلہ سامنے آتا تو میں اس کا حل قرآن میں تلاش کرتا، میں وہاں کامیاب نہ ہوتا تو میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اس کا حل تلاش کرتا، اگر مجھے وہاں بھی کامیابی نہ ملتی تو میں عابدین و زاہدین اور اہل الرائے کو اکٹھا کرتا، ان سے مشورہ لیتا اور جس معاملے میں ان کی رائے ایک جگہ ٹھہر جاتی تو میں اس کے مطابق فرمان جاری کرتا تھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ صرف ایک اضافے کے ساتھ یہی بات فرماتے ہیں کہ پھر میں حضرت ابوبکر صدیق کے دور کو میں اس کا حل تلاش کرتا، اگر مجھے وہاں سے حل نہ ملتا تو پھر میں عابدین و زاہدین اور اہل الرائے کو اکٹھا کرتا، عمائدین کو اکٹھا کرتا، عمدہ لوگوں کو، ان سے رائے لیتا اور جہاں وہ ایک رائے پر متفق ہو جاتے میں فرمان جاری کرتا. حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ سے پھر ایک اور اضافے کے ساتھ یہی روایت منقول ہے کہ پھر میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے سے رہنمائی لیتا اور اگر مجھے کامیابی نہ ملتی تو میں اہل رائے اور اہل شورا کو بلاتا، عمائدین و عابدین کو بلاتا اور ان سے مشورہ کرتا، پھر وہ جس فیصلے پہ اکٹھے ہو جاتے میں اس کے مطابق فرمان جاری کرتا. اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے براہ راست حکم دیا تھا کہ آپ نے امت کے فیصلے اپنے ذاتی رائے سے نہیں کرنے. اس تصور کو لے کر آپ خود اندازہ لگائیں کہ جمعیت علماء کی بنیاد بر صغیر میں کن اصولوں پہ رکھی گئی تھی. ان چیزوں کو سمجھو ذرا، کس اساس پر جمعیت علماء قائم ہے، کس تصور پر جمعیت علماء قائم ہے. تو آج بھی قوم کو اس طرح کی رہنمائی کی ضرورت ہے. میرے محترم دوستو، اللہ رب العزت نے فرمایا اليوم اکملت لکم دینکم، آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا، آج میں نے تمہارے لیے تمہارا نظام زندگی مکمل کر دیا. وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي، اور میں نے اپنی نعمت تم پر تمام کر دی،
ہمارے علماء اس کی تشریح و توضیح یہ کرتے ہیں کہ باعتبار تعلیمات و احکامات کے الیوم اکملت لکم دینکم، میں نے تمہارا دین مکمل کر دیا ہے، لیکن یہ اکمال دین ہے اپنی تعلیمات اور احکامات کی روشنی میں، لیکن اتمام نعمت یہ اس نظام کا اقتدار ہے. جب یہ نظام ہوگا، کامل اور مکمل نظام، اور اس کی حاکمیت ہوگی، تو پھر یہ اتمام نعمت ہے. ہم صرف آیت کو پڑھتے ہیں اور تلاوت سے دل کو ٹھنڈا کرتے ہیں، اس سے آگے قرآن کریم کی مفہوم اور اس کی تشریحات، اس کا ہم نے کبھی نہیں سوچا. اب ظاہر ہے کہ سب سے پہلے تو انسان کو اپنے اندر کی عبادت و امانت چاہیے. اندر سے اس کے اندر ایمان ہے، اندر سے اس کے اندر عبادت ہے، بندگی کا احساس ہے، بندگی کا اعتراف ہے، تو پھر وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے جن و انس کو صرف اس لیے پیدا کیا کہ وہ میری ہی عبادت کریں گے. جب اپنے اندر آپ کو بندگی کا اعتراف ہو جائے، تو پھر اس کے بعد مرحلہ آئے گا اس نظام کی حاکمیت کا. اور جب نظام حاکم ہو جائے، تو اس کو محفوظ بنانے کی بھی ضرورت ہوتی ہے. سرحد کو محفوظ بنانا، دشمن چڑھائی نہ کر سکے، ریاست کے اندر ایک ریاستی نظم پیدا کرنا کہ جس سے نظام کو استحکام ملے. فرمایا وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ، کہ دشمن کے مقابلے میں پھر جتنا تمہارا بس چلے اپنی طاقت بناؤ، اور جدید دور کا اسلحہ اس میں جتنی چاہے ترقی کرتے جاؤ. تو یہاں قوہ یہ معطوف علیہ ہے، ومن رباط الخیل یہ معطوف ہے، اور آپ علماء کہتے ہیں کہ معطوف معطوف علیہ کے درمیان مغایرت ہوتی ہے. تو قوت اور من رباط الخیل میں کیا مغایرت ہے؟ سیدھی بات ہے کہ قوہ نکرہ ہے، اس میں عموم ہے، اور رباط الخیل معرفہ ہے، اس میں خصوص ہے. جہاں عموم ہے، آج کے دور میں آپ اس آیت پر کیسے عمل کریں گے؟ نظام بدلتے رہتے ہیں، زمانے بدلتے رہتے ہیں، ہر زمانے میں قرآن کریم اور شریعت کی تعلیمات یہ فٹ ہونے کے قابل ہیں، اس میں سمو لیتے ہیں. تو پھر جو عموم ہے اس کو عوام کی طرف کر لو. قوت جونسی قوت ہو، علمی قوت ہو، سیاسی قوت ہو، تصنیفی قوت ہو، تحقیقی قوت ہو، تنظیمی قوت ہو، جو قوت آپ کے بس میں ہے اور آپ کو اس کی اجازت ہے، ریاست کے اندر وہ قوت حاصل کرو، اور خصوص کو خواص کے حوالے کر دو. ہمیں تو چاقو رکھنے کی بھی اجازت نہیں ہے، لائسنس دینا پڑتا ہے، لیکن ریاست کو حق ہے کہ وہ اپنی دفاعی قوت کو مضبوط بنائے. کلاشن کوف سے لے کر ایٹم بم بنانے تک یہ حق ہمیں قرآن کریم نے دیا ہے. امریکہ کون ہوتا ہے ہم سے یہ حق چھیننے کے لیے؟ اور پھر ہمیں یہ بھی بتا دیا کہ ایک ہے قوت کا حصول،
اور ایک ہے قوت کا استعمال. تو قوت کے حصول کے اور ضابطے ہیں اور قوت کے استعمال کے اور ضابطے ہیں. لہذا قوت حاصل کرو جتنا تمہارے بس میں ہو, لیکن پھر یہ نہیں فرمایا کہ تقاتلون بھی عدو اللہ وعدوکم, اس لیے طاقت حاصل کرو کہ اپنے دشمن اور دین کے دشمن کے خلاف لڑنے کے لیے استعمال کرو. فرمایا اس لیے حاصل کرو تاکہ ان کے اوپر آپ کا دبدبا رہے. ہم نے ایٹمی قوت استعمال کرنے کے لیے حاصل نہیں کی, ہم نے ایٹمی قوت کسی پڑوسی ملک کے خلاف جارحیت کے لیے تیار نہیں کی, ہم نے ایٹمی قوت پاکستان کی ریاست اور اس کے دفاع کے لیے یہ طاقت حاصل کی ہے. تو میرے محترم دوستو, ان اصول کو ہمیں سمجھنا ہوگا. ہم شریعت کی بات کرتے ہیں, خلافت راشدہ کی بات کرتے ہیں, خلافت ہو, امامت ہو, امارت ہو, صدارت ہو, وزارت ہو, یہ تمام نام مترادف ہیں, لیکن ان تمام الفاظ مترادفہ کا خارج میں مدلول ایک ہے. ایک حکمران کے منصب کا نام ہے. آپ نماز کے طریقے میں تبدیلی نہیں کر سکتے, آپ روزے کے احکامات میں تبدیلی نہیں کر سکتے, آپ زکوٰۃ کے احکامات میں تبدیلی نہیں کر سکتے. ہاں البتہ یہ عبادات ہیں, اور عبادت خلافت کے لیے کرائیٹیریا ہے. اگر آپ اللہ کے بندے نہیں ہیں, اگر بندگی میں قصور ہے, تو پھر آپ کو امور مملکت میں اللہ کا نائب بننے کا کوئی حق حاصل نہیں ہے. تو بنیادی چیز یہی ہے کہ اولین چیز اللہ کی عبدیت ہے, اور یہی عبدیت معیار ہے, استعداد اور صلاحیت ہے کہ آپ کو اللہ کا نائب اور خلیفہ دنیا میں بنا دے. تو خلافت امر اجتماعی ہے, لیکن نظام مملکت, نظام خلافت, اس کے لیے کوئی خاص شکل متعین نہیں ہے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی کی خلافت ایک طریقے سے ہوئی, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی کی خلافت دوسری طریقے سے ہوئی, حضرت عثمان رضی اللہ تعالی کی خلافت تیسری طریقے سے ہوئی, حضرت علی رضی اللہ تعالی کی خلافت چوتھے طریقے سے ہوئی. ایک خلافت راشدہ کے اندر چار خلفاء کے انتخاب کا طریقہ ایک دوسرے سے مختلف رہا, مطلب یہ کہ اس کو وسعت ہے. جلدی سے ہم تک نظری میں جو میرا نظریہ ہے وہی اسلام ہے, اور جو اس کے خلاف کرے گا وہ کافر ہے. یہ کوئی بات ہے یار؟ یاد رکھیں, انتہا پسندی, شدت پسندی, یہ اس وقت آتی ہے جب آپ مایوس ہو جاتے ہیں. آپ عوام کو مطمئن نہیں کر سکتے, آپ عوام کی تائید نہیں حاصل کر سکتے. جب پبلک کی طرف سے آپ کو قبولیت نہیں ملتی, تو پھر حواس باختگی اور مایوسی میں انسان شدت کی طرف جاتا ہے. یار یہ راستہ تو کام نہیں آ رہا, یہ جمہوریت تو ایسے فضول چیز ہے, پارلیمنٹ کی کیا سیاست کرنی ہے, الیکشن میں کھڑے ہوتے ہیں, دس دفعہ کھڑے ہو گئے فیل ہو جاتے ہیں, تو پھر کیا راستہ ہے؟ پھر اپنے دماغ میں جو جذباتی طور پر آیا اسی کو لے لیا, اور صرف لیا نہیں, اسی کو شریعت کہہ دیا, اور صرف شریعت نہیں کہا, پھر اگر ان کے فکر کے خلاف آپ کرتے ہیں تو آپ کو کافر بھی کہتے ہیں اور جمہوریت کو بھی کفر کہتے ہیں. پہلے تو یہ ہے
کہ جمہوریت ہے کیا چیز، جمہوریت کی تعریف کیا ہے. جمہوریت کی تعریف تو دنیا میں ابھی تک ہم نے نہیں دیکھی. زیادہ سے زیادہ اگر ہم کہیں اس کا خلاصہ نکالیں گے تو ایک لفظ سمجھ میں آتا ہے کہ عوام کی شراکت. اب رہی بات یہ کہ عوام کی حاکمیت، تو حاکمیت تو اللہ رب العالمین کی ہے، تو اللہ رب العالمین کی حاکمیت کے بعد عوام کی حاکمیت کی بات کرنا یہ تو پھر شرک ہو گیا. تو پھر آپ جو فتویٰ لگائیں ٹھیک ہے، لیکن میرے ملک کا آئین کیا کہتا ہے؟ میرے ملک کا آئین کہتا ہے کہ حاکمیت مطلقہ اللہ رب العالمین کی ہے. قرارداد مقاصد آئین کا حصہ ہے، وہ اللہ کی حاکمیت کی بات کرتا ہے. اس کا معنی یہ ہے کہ مغرب میں، یورپ میں، امریکہ میں اگر جمہوریت کی کوئی تعریف ہے تو وہ جانے، ان کا کام جانے، ہم تو اس تعریف کے پابند ہیں جو ہمارے آئین نے ہمارے ملک کے اندر کیا ہے. پارلیمنٹ کی اکثریت قانون بنا سکتی ہے، یہ اس کا آئینی حق ہے، لیکن اگر آئین نے کہہ دیا کہ یہ قانون قرآن و سنت کے خلاف ہے تو اکثریت کو بھی حق نہیں ہے کہ وہ قرآن و سنت کے خلاف قانون بنا سکے. اب اصول تو طے ہے، جس طرح عدالتیں کہتی ہیں کہ آئین کا یہ فلانا شق یہ انسانی حق کے سے متصادم ہے، یہ انسانی حق کی نفی کرتا ہے، تو جب پارلیمنٹ کا باقاعدہ ترمیم شدہ آئین کا حصہ، آئین کا کوئی شق جو پارلیمنٹ نے بنایا ہو اور عدلیہ اس کی تشریح کرے اور کہے کہ یہ انسانی حق کے منافی ہے، تو آئین ختم ہو جاتا ہے، قانون کو ختم کر دیتا ہے. اسی طریقے سے ہماری عدالت یہ بھی کہہ سکتی ہے کہ چونکہ یہ قانون قرآن و سنت کے منافی ہے لہذا پارلیمنٹ کا بنایا ہوا یہ قانون اس کو ختم کیا جاتا ہے، یہ قانون نہیں ہوگا. لیکن اب ہمارے ہاں وہ عدلیہ آئے تو صحیح نا، ہمارے ہاں وہ پارلیمنٹ آئے تو صحیح. اب اس پارلیمنٹ کو بنانے کے لیے، اس نظام کو تشکیل دینے کے لیے، اس عدلیہ کے قیام کے لیے ایک جدوجہد کی ضرورت ہے نا. محنت کرو، پبلک کو مطمئن کرو، اس محنت کی ضرورت ہے اور یہ جہاد ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر جہاد کے بارے میں فرما دیا کہ ہر وہ محنت، ہر وہ کوشش جو اعلاء کلمۃ اللہ کے لیے ہو وہی جہاد ہوگا. لہذا اسلام کی سربلندی اور اللہ کے کلمے کی سربلندی کے لیے آپ جو بھی حکمت عملی بنائیں، جدوجہد کا جو منہج آپ اپنائیں، محنت کا جو منہج آپ اپنائیں، اسی کو جہاد کہا جائے گا. جہاد کے لیے کوئی خاص طریقہ متعین کرنا، یہ بھی تو علمی لحاظ سے ہماری سمجھ سے بالا تر ہے. میں بھی تو قرآن و سنت کا ایک طالب علم ہوں، میں بھی تو ان مدرسوں سے فارغ ہوا ہوں، انہی اساتذہ سے میں نے پڑھا ہے. تو اس قسم کی چیزوں پہ آخر ہمیں کیا پڑی ہے؟ ہمیں اسلام سے تو جھگڑا نہیں ہے، کوئی اسلام کی بات کرتا ہے سلام پھونکے، لیکن جہت نظر پر اختلاف ہو سکتا ہے. کیا اس حد تک جانا؟ اب پاکستان میں کراچی سے لے کر، بدین سے لے کر، تربت سے لے کر، کیچ سے لے کر، اور وہ گلگت بلتستان اور چترال تک آپ جائیں، اتنے طول و عرض میں مدارس کا جال بچھا ہوا ہے، علماء کرام کا جال بچھا ہوا ہے، تنظیمیں ہیں، پھر مختلف مکاتب فکر ہیں، اتنی اجتماعی رائے کے ساتھ یہ تمام مذہبی طبقہ
یہ علماء، یہ مدارس آپ کے ملک کے آئین کے ساتھ کھڑے ہیں، آپ کے ملک کے نظام کے ساتھ کھڑے ہیں، پارلیمنٹ کے ساتھ کھڑے ہیں، آئین کے ساتھ کھڑے ہیں، یہ حجت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ کون حجت ہے پھر؟ وہ جو مایوس ہو گئے، وہ جو جذباتی ہو گئے، وہ جو مرنے مرانے پہ آ گئے، وہ حجت ہو جاتے ہیں؟ کچھ تو ہمیں بات سمجھنی چاہیے، ہم اندھے تو نہیں ہیں، ہماری زندگی اللہ کے دین کے لیے وقف ہے، ہم اسی کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں، اور سیاست کا راستہ اپنایا ہوا ہے، ورنہ تو اسلام کی خدمت تو مختلف طریقوں سے ہوتی ہے، تعلیم الاحکام جسے ہم شریعت کہتے ہیں، تہذیب الاخلاق جسے ہم طریقت کہتے ہیں، تنظیم الاعمال جسے ہم سیاست کہتے ہیں، یہ تینوں چیزوں کا آپس میں ربط ہے، ربط شریعت، طریقت اور سیاست، اگر شریعت محض ہو اور طریقت و سیاست معاون نہیں تو یہ تنگ نظری پیدا کرتے ہیں، یہ حجر میں بیٹھے ہوئے مولوی صاحبان استاد نہیں ہوتے، بڑے تنگ نظر ہوتے ہیں، ان سے شکوہ نہیں کرنا چاہیے، ان کا ماحول تنگ نظری کا ہے، اور اگر طریقت ہو اور شریعت و سیاست معاون نہیں ہے تو پھر یہ رہبانیت پیدا کرتے ہیں، اور رہبانیت اسلام کا مزاج نہیں ہے، اسلام کا مزاج تو کمرے سے باہر صحن میں آؤ، صحن سے باہر گلی میں آؤ، گلی سے آگے محلے میں آؤ، محلے سے آگے شہر میں آؤ، شہر سے آگے میدانوں پہ چھا جاؤ، پہاڑوں پہ چھا جاؤ، جنگلوں پہ چھا جاؤ، دنیا پہ چھا جاؤ، وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمْ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا. اللہ رب العزت نے کیا مقام آپ کو عطا کیا ہے، ہم نے انسان کو شرف و احترام عطا کیا ہے، اور خشکی اور تری پر اس کو حاکمیت دی ہے، اور دنیا کی پاک چیزیں ان کے لیے بطور رزق ہم نے متعین کر دی، کھاؤ پیو، کلو وشربو، یہ ترغیب نہیں ہے، اللہ کا حکم ہے کلو وشربو، لیکن زیادہ نہ کھاؤ پیو، ولا تصرفو، ساتھ لگا ہوا ہے، جتنی ضرورت ہو وہ ٹھیک، بس اللہ کے ناپ نصیب فرمائے. تو میرے محترم دوستو، آپ ان اصولوں کو سامنے رکھیں اور پھر دیکھیں، ہمارے ملک میں سیاسی پارٹیاں ہیں، ان کے بھی نظریات ہیں، ان کو بھی ہمیں اس سطح نظر سے دیکھنا چاہیے، ممکن ہے وہ قرآن و سنت کا حوالہ نہ دیں، لیکن اگر وہ کچھ کہتے ہیں اور وہ قرآن و سنت سے متصادم نہیں ہے تو بات چل سکتی ہے، مذاکرہ ہو سکتا ہے، گفتگو ہو سکتی ہے، لیکن کوئی اور راستہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ ہم کفر کی باتیں شروع کر دیں، فتووں کی سیاست شروع کر دیں. لیکن میرے محترم دوست، جیسے میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ ہماری تاریخ، ہماری ماضی 100-200 سال پہلے کی ماضی بر صغیر میں یہ آزادی کے لیے تھی، اور جب حضرت شیخ الہند رحمہ اللہ سے پوچھا گیا کہ
کہ مغرب کی کالونیاں تو دنیا میں اور بھی ہیں، آپ صرف برے صغیر کی آزادی کی جنگ کیوں لڑ رہے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا کہ برے صغیر سے اگر انگریز کے قدم اکھڑ جائیں تو پھر دنیا میں کہیں پر بھی وہ اپنے قدم مضبوط نہیں رکھ سکے گا. وہ برطانیہ جس کے بارے میں کسی زمانے میں کہا جاتا تھا کہ سلطنت برطانیہ میں سورج غروب نہیں ہوتا، آج انہی اکابرین اور اسلاف کی جد و جہد کے نتیجے میں برطانیہ اتنا سمٹ گیا ہے کہ اس میں سورج طلوع نہیں ہوتا. اسی نظریے کے اساس پر ہم نے فتنے کا مقابلہ کیا ہے. فتنہ فتنہ ہوتا ہے، ملت کا اجتماعی فتنہ، قوم کا اجتماعی فتنہ، ہم نے میدان سیاست میں اس کا مقابلہ کیا ہے. کسی زمانے میں مجھے یہاں تک کہا گیا کہ باہر سے پیسہ آ رہا ہے، بہت بڑا پیسہ آئے گا، گلی گلی کوچے کوچے تک جائے گا اور آپ کے مسجد تک پہنچے گا اور آپ کے مولوی اور امام تک پہنچے گا. تو کوئی مولوی بھی آپ کے ساتھ نہیں رہے گا. یہ مجھے دھمکی دی گئی تھی. میں نے کہا توکل بر خدا، آج مولویوں کا شاید کوئی کچرا اس کی طرف ہو. اسی لیے میں نے آپ سے اس وقت بھی کہا تھا کہ اس کو جماعتی تقسیم سے تعبیر مت کریں، اس کو جماعت کے عمل تطہیر سے تعبیر کریں. اور کیا وہ سب کچھ ثابت نہیں ہوا؟ اب آپ مجھے بتائیں کہ ہمارے ملک کی عدلیہ بہت اچھی عدلیہ ہے اگر ان کے لیے آدھی رات میں کورٹ کھولے اور ان کی ضمانت کرائے، لیکن اگر وہی عدلیہ اس کو آئین شکن کہے تو پھر عدالت کی قسمت پہ گالیوں کے علاوہ کچھ نہیں ہے. عدالت کی طرف سے آپ آئین شکن ثابت ہو چکے ہیں. سب کو چور چور کہتے رہے، جب کچھ نہ ملا تو کہتا ہے مجھے تو آئی ایس آئی والے کہتے تھے کہ یہ چور ہیں، یہ چور ہیں، تو میں تو اسی وجہ سے چور چور کہتا رہا. یہ ہمارا سیاستدان ہے. لیکن آپ کے خلاف تو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ثابت کیا ہے کہ آپ چور ہیں، مہا چور، اور اسرائیل سے پیسہ لیا، انڈیا سے پیسہ لیا، امریکہ سے، یورپ سے پیسہ لیا، باہر سے پیسہ لے کر ہڑپ کر گئے. یہ تو آپ پر ادارے نے ثابت کیا ہے، یہ تو ہمارا الزام اور بہتان نہیں ہے. دوسروں کو چور چور کہنے والا اور خود
اب الیکشن کمیشن کو گالیاں مل رہی ہیں. اگر الیکشن کمیشن آر ٹی ایس کو بند کر کے آپ کے لیے دھاندلی کر کے آپ کو اقتدار میں لائے تو الیکشن کمیشن ٹھیک, لیکن اگر الیکشن کمیشن آپ کو کہے کہ نہیں تم چور ہو, تم نے پیسے لیے اور چھپائے, تو اب وہ الیکشن کو روز گالیاں دے رہا ہے. ادارے بک گئے ہیں, اب ان کو گالیاں مل رہی ہیں. اور پھر آپ خود اندازہ لگائیں, اگر فوج جانبدار ہے, اسٹیبلشمنٹ جانبدار ہے, تو پھر وہ زبردست ہے. لیکن اگر وہ کہتے ہیں میں غیر جانبدار ہوں, بس میں اپنے علاقے میں واپس جا رہا ہوں, اس کے بعد ان کو گالیاں دینے شروع ہو جاتی ہیں. ان کو کہتے ہیں نیوٹرل. کیا ہوتا ہے نیوٹرل؟ تو جانور ہوتا ہے. اب ہمیں تو پتا تھا, آپ کو یاد ہوگا وہ کسی زمانے میں میں نے ایک بات کہی تھی, وہ ایک ویڈیو کلپ آیا تھا میرے پاس, وہ اسٹیئرنگ کے اوپر کوئی بندر بیٹھا ہوا ہے یا بات یہ ہے کہ اب تو وہ خود کہتا ہے. صبر صبر, بات کو سمجھنے کی کوشش کر. اب تو وہ خود کہتا ہے کہ میرا کوئی اختیار نہیں تھا, میں تو ایسی اسٹیئرنگ پہ بیٹھا. پیچھے ڈرائیور تو کوئی اور چلا رہا تھا, وہ بندر کی طرح بیٹھا ہوا ہے, سمجھ رہا تھا کہ شاید میں چلا رہا ہوں. ابھی حقیقت کھل گئی یا نہیں کھلی؟ اور صرف میں نہیں کہہ رہا ہوں, ان کا اپنا صدر مملکت, اپنا صدر مملکت علوی صاحب, وہ کہتا ہے کہ عمران خان کو ہٹانے میں کوئی سازش کار فرمانا تھی. اب کیا کرو گے؟ وہ کہتا کوئی سازش نہیں ہوئی. کاغذ اٹھایا اور کہا یہ کاغذ سازش ہے. کاغذ سازش ہوتی ہے؟ اچھا اب کاغذ کدھر ہے؟ وہ اتنا بڑا ڈاکومنٹ ہے جس کے لیے پورے ملک کی حکومت ختم ہو گئی. اتنا بڑا ڈاکومنٹ, اتنا اہم دستاویز. ابھی انٹرویو میں کہتا ہے مجھ سے گم ہو گئی ہے, مجھے پتہ نہیں. میں نہیں کہہ رہا تو اپنا یو ٹرن گن گن. میں نہیں کہہ رہا, آپ کا اپنا صدر مملکت کہہ رہا ہے علوی صاحب. علوی ٹھیک کہہ رہا ہوں نا؟ وہ کہتا ہے کہ یہ حواس باختہ ہو چکا ہے. میں نہیں کہہ رہا ہوں, کہ اس نے کہا ہے آپ کے اپنے صدر مملکت نے کہا ہے کہ اپنی باتوں کا جواب وہ خود دے, میں اس کی باتوں کا جواب نہیں دیتا. تو اب تو شہید شاہد من اہلی, گھر کا بھیجی نکل آیا, خود اپنے اوپر گواہی دی کہ میں حکومت نہیں کر رہا تھا, اصل کنٹرول کسی اور کے ہاتھ میں تھا. خود کہتا ہے میری معلومات نہیں تھی, یہ مجھے کہتے تھے. اب کوئی آپ کو کچھ کہے, آپ کسی پہ الزام لگا دیں؟ کیوں؟ ادارے ہیں, ادارے اپنا کام کریں. نیب موجود ہے, طاقتور اور مضبوط نیب. اگر ہم انتقامی سیاست کرتے
تو ہم ضرور آپس میں بیٹھ کر یہ سوچتے کہ یار نیب کے قوانین میں ابھی تبدیلی نہیں کرنی، اسی طرح نیب رہے تاکہ ہم اس کو پکڑے، 90 دن تک کوئی پوچھ بھی نہ سکے ان کو. لیکن ہم نے کہا یہ ایک چیز غلط ہے، اس کو ٹھیک ہو جانا چاہیے. ہم نے اقتدار میں آتے ہی اس کو ٹھیک کیا ہے. یہ نہیں سوچا کہ آپ کو فائدہ ملے گا اس کا. ایسی مخلوق سے واسطہ پڑا ہوا ہے اور پھر رہا ہے، پتہ نہیں لوگ کیسے سنتے ہیں اس کو. دس یا جب شاید ہے مال عمران خان پلار دا او زامن دا سر نے ساتھی مور تے حوالہ کڑل او خزے پیر نی دا اغا زامن بچی جان سر نے ساتھی اغا دا پلار تے حوالہ کڑل جی. نو پلار زامن مورتا والا کلو، خز زامن پلارتا والا کلو، استاد ماں بچو غم گئی. پدغا سے مخلوق اوشتی تا سے مفتی محمود یاد ہوئے، تا سے شاہ احمد نورانی یاد ہوئے، تا سے بوٹو یاد ہوئے، ولی خان یاد ہوئے، نانن بس کوئے جا چا سرختا ہے تاسو. ما د پی ٹی آئی یو مشر وغت وے مالدا سلی ونی پسی شوی ہے تاسو دے ما تو وائی چھو بے لی ونی نو کور واز جاتا گی کہ بار واز جاتا گی تاوے زمین تو پوچھ کرائے دا. اب یہ صورتحال اس مخلوق سے ہمارا واسطہ ہے جس کا نہ کوئی آگاہ ہے تو نہ کوئی پیچھا. تو ایسی صورتحال میں ہمیں اپنے اکابرین کے دامن کو نہیں چھوڑنا چاہیے. سیاست کی ذمہ داری اور مسئولیت اور اس کی عزت اور عظمت، اس کو ہم نے تحفظ دینا ہے. ہم نے اکابر کے نظریے کو بھی تحفظ دینا ہے، وہ بھی ہمارے پاس امانت ہے، اور ان کے رویے کو بھی تحفظ دینا ہے، وہ بھی ہمارے پاس امانت ہے. اس رویوں میں کسی فرقہ پرستی کی گنجائش نہیں ہے. ہمارے اکابر نے ہمیں فرقہ پرستی کا درس نہیں دیا، ہمیں اسلام کی آفاقیت کا درس دیا، اور اس دائرے کو صرف مسلمانوں تک محدود نہیں رکھا، پوری انسانیت تک اس کو وسیع کیا ہے. آج ہمیں ان اکابرین کی امانت کو تحفظ دینا ہے. اور یہ بات میں آج کی اس اجتماع میں اس لیے کر رہا ہوں کہ میرے نوجوانوں کو ذرا اپنے اکابر اور ان کی امانت کا علم ہو جائے کہ ہماری ذمہ داری کیا ہے. لیکن پھر بھی ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم گلی کوچے اور محلے میں جائیں اور اپنے اکابر کے نظریے کو ہم فروغ دیں. سیاست کے غلط معنی نہ کیا کرو. سیاست کا معنی ہے انتظام و انصرام، تدبیر، تدبر. اور یہ جو تدبیر اور تدبر دو الفاظ ہیں جو عربی کے ہیں، مصدر ہیں دونوں، ان دونوں کا مادہ دال بیرے ہے. مطلب یہ کہ جو بھی آپ کام کریں اور اس کے لیے سوچ بچار کریں تو پھر النظر علی دبر الامور، ہر کام کے انجام پر بھی آپ کی نظر ہونی چاہیے کہ کل اس کا انجام کیا ہوگا. یہ فیصلے، لمحوں کی خطائیں، ان کی سزا صدیوں کو ملتی ہے. سوچ سمجھ کر ہمیں چلنا پڑے گا. میں ترکی گیا تھا ابھی ایک مہینہ ڈیڑھ مہینہ ہوئے، تو
1923 میں اتاترک کا انقلاب آیا تھا، اور اتاترک نے ترکیہ کو سیکولر ترکی بنا دیا تھا، اور 100 سال کے لیے اس کو آئینی تحفظ دیا. ابھی میں اس قیادت کو ملا تو مجھے کہا کہ پہلے ترکی کا نظریہ اور تھا، آج کی ترکی کا نظریہ اور ہے. پہلے ترکی کا نظریہ تھا فریڈم فرام ریلیجن، مذہب سے آزادی، اور آج کی ترکی کا نظریہ ہے فریڈم آف ریلیجن، مذہب کی آزادی. مذہب سے آزادی کا تصور اب ہم نے ختم کر دیا ہے، اب ایک نئے نظریے کے ساتھ ہم پبلک کے سامنے ہیں کہ مذہب کی آزادی ہونی چاہیے یہاں پر. لیکن انہوں نے کہا یہ کلام دی ڈیموکریسی آف دی پیشنٹ، یہ برداشت کی جمہوریت ہے. ہم نے 100 سال کا سفر کیا ہے، فروم سے آف تک آنے تک ایک طویل سفر ہم نے کیا ہے، برداشت اور تحمل کے ساتھ کیا ہے. بہت کچھ برداشت کرنا پڑتا ہے، بہت کچھ برداشت کرنا پڑتا ہے. ہم نے بھی کام کرنا ہے. اصلاحات کے لیے کام کرنا ہے، عمل درآمد کے لیے کام کرنا ہے. اور ہمارا اپنا ایک شکوہ ہے، وہ ہم نوٹ کراتے رہیں گے. حضرت ربانی صاحب ہمارے بڑے ہیں، ان کی موجودگی میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ بندوق کے ذریعے شریعت کی بات کرنا غلط، جرم. پارلیمنٹ کے ذریعے شریعت کب ملے گی؟ سن 73 سے لے کر اب تک. اسلامی نظریاتی کونسل کی سفارشات پر ایک قانون سازی تک نہیں ہوئی. تو احتجاج تو ریکارڈ کرائیں گے نا. وہ تو غلط، لیکن پارلیمنٹ کے راستے سے شریعت کا ملنا، عدالتوں کے ذریعے شریعت کا ملنا، اداروں کے ذریعے شریعت کا ملنا، وہ دور کب آئے گا؟ وہ کس وقت آئے گا؟ ایسا نہ ہو کہ وقت گزرتے ساتھ ساتھ جمہوریت اپنا مقدمہ ہار جائے، پارلیمنٹ اپنا مقدمہ ہار جائے. اس سے پہلے ہمیں کچھ کرنا پڑے گا، کچھ اقدامات لینے پڑیں گے ہمیں. اور ہم روتے ہیں کہ کوئی اسلامی قانون سازی ہو، وہ تو ہوتی نہیں تو ٹرانسجینڈر والی قانون سازی شروع ہو جاتی. یہ وہ چیزیں ہیں کہ پورے پارلیمنٹ کو اس حوالے سے سوچنا پڑے گا. مناسب باتیں کی ہیں میاں رضا ربانی صاحب نے، ہمارے اس جلسے سے انہوں نے مطالبے کیے ہیں، قابل غور باتیں ہیں. صوبوں کے حقوق کا تحفظ ہے. آپ جمعیت علماء اسلام کا منشور پڑھیں، کوئی قوم پرست پارٹی بھی صوبوں کے حقوق کا اتنا واضح منشور نہیں رکھتی جتنا جمعیت علماء اسلام رکھتی ہے. آپ پڑھیں اس کو. متحدہ بر صغیر کے زمانے میں بھی جمعیت علماء نے جو نظریہ پیش کیا تھا وہ بھی یہی تھا کہ 13 صوبوں میں 6 مسلمانوں کے ہیں اور 7 ہندوؤں کے ہیں، اکثریتی صوبے،
ہمیں مکمل آزادی دی جائے، بس کرنسی مرکز کے پاس ہو، امور خارجہ مرکز کے پاس ہو اور ڈیفنس مرکز کے پاس ہو. ہم آج بھی یہی کہتے ہیں، یا پاکستان میں وفاق مت بناؤ، وفاق کے تحت وحدتیں نہ بناؤ، اور جب وحدتیں بنا لی ہیں اور ہمارے آئین کا بنیادی ستون ہے اور صوبے موجود ہیں، تو پھر صوبے کو اپنے وسائل کا حاکم تسلیم کرنا چاہیے. تو یہ آئین، اس آئین کے اندر صوبائی خود مختاری، اس تمام چیزیں اگر ابتدا میں پاکستان بننے کے بعد پاکستان کی پہلی دستور ساز اسمبلی میں علامہ شبیر احمد عثمانی شیخ الاسلام تشریف فرما تھے اور انہوں نے اتنی بڑی دستاویز پاکستان کی آئین و قانون کا بنیاد بنایا، اور اس کے بعد 1973 کے آئین میں ہماری ہی اکابر علماء کرام، چاہے حضرت مفتی صاحب رحمہ اللہ ہوں، چاہے حضرت شاہ نورانی صاحب ہوں رحمہ اللہ، چاہے پروفیسر غفور احمد صاحب ہوں، چاہے ان کے تمام رفقا جو اس وقت اس موقف پر متحد تھے اور متفق تھے، انہوں نے ایک متفقہ رائے کے ساتھ، اور جب چیلنج کیا گیا کہ علماء کرام آپ کے پاس تو مسلمان کی تعریف ہی نہیں ہے، انہوں نے چیلنج قبول کیا اور رات میں مسلمان کی تعریف کا تعین کر کے صبح ایوان میں پیش کر دیا اور اس کو آئین کا حصہ بنا دیا. ختم نبوت کا مسئلہ ہو یا توحید رسالت کا مسئلہ، بال اتفاق طے ہوا ہے، کوئی فرقہ ورثہ اس میں نہیں ہے. تو یہ چیز بھی ہمیں سمجھنی چاہیے. کچھ لوگ کہتے ہیں نا اسلام تو ہمیں چاہیے، لیکن کس فرقے کا اسلام؟ دیوبندی کا، بریلوی کا، اہل حدیث کا، شیعہ کا، سنی کا؟ یہ کہہ کر عام آدمی کو سمجھتے ہیں کہ واقعی یہ تو بڑا جھگڑا ہے. بابا کوئی جھگڑا نہیں ہے، اسلامی نظریاتی کونسل میں یہ سارے فرقے موجود ہیں، علماء شریعت موجود ہیں، آئینی ماہرین موجود ہیں، ریٹائرڈ ججز موجود ہیں، ان کی موجودگی میں سفارش طے ہوتی ہے اور اس کے مطابق کوئی اختلاف رائے نہیں ہے، سب معاملات ٹھیک ٹھاک جا رہے ہیں ہمارے جی. تو اس حوالے سے ہمیں آئین سازی اور قانون سازی کی طرف آگے بڑھنا ہوگا، اس کے لیے جہد مسلسل کی ضرورت ہے. کوئی تنقید چلتی رہے گی، اختلاف رائے چلتا رہے گا، یہ مذاکرے کا میدان ہے، یہ چلتا رہے گا، تحمل اور برداشت کے ساتھ گفتگو ہوگی، ہنستے مسکراتے گفتگو ہوگی، آپس میں بھائیوں کی طرح بیٹھ کر بات چیت ہوگی، کوئی جھگڑا وگڑا نہیں ہے، لیکن ہماری دلیل کو تو سنا جائے. تو اس حوالے سے یقیناً ہمارے اکابر نے ہمیں راستہ دکھایا ہے، نظریہ بھی دیا ہے، رویہ بھی دیا ہے، عقیدہ سیاست بھی ہمیں بتایا اور منہج سیاست بھی ہمیں بتایا، سب چیز ہمیں پڑھایا ہے انہوں نے. تو ہم بانج نہیں ہیں خدا کے فضل و کرم سے، ہم مایوس بھی نہیں ہیں، ہم نے عوام تک یہ بات پہنچائی ہے، ایک عوامی رائے ہم نے پیدا کی ہے، تو یہ تو کوئی جرم نہیں ہے، آئین کے مطابق کام کیا ہے. اس اعتبار سے ہمیں اپنی جدوجہد کو آگے بڑھانا ہوگا اور اس چیز کو ہمیں سمجھنا ہوگا کہ ہمارے بنیادی مقاصد زندگی کیا ہے اور اس حوالے سے ہمیں کیا کردار ادا کرنا چاہیے. تو آپ لوگ دور دور سے تشریف لائے ہیں، میں آپ کی تشریف آوری کا خیر مقدم کرتا ہوں، آپ کی شمولیت کا شکریہ ادا کرتا ہوں. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی اس شمولیت کو قبول فرمائے اور اسے خیر و برکت کا باعث بنائے. وآخر دعوانا